نبينا صلي على محمد صلي على شفينا صلي على محمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع حصاله صلوا عليه وآله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اس آیت کے کا ترجمہ آپ کی خدمت میں ابھی پیش کرتا ہوں، لیکن یقیناً آپ میں سے اکثر سمجھ چکے ہوں گے کہ میرے آج کے درس کا عنوان رمضان، روزہ اور اس کی اہمیت ہی ہے. یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزے اسی طرح فرض کر دیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم تقوی اختیار کرو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تو ہمیں یہ تسلی دی ہے کہ جب مسلمانوں پہ روزے فرض ہوئے تو مسلمان کہیں گھبرا نہ جائیں، پریشان نہ ہو جائیں کہ بڑا مشکل کام ہوگا صبح سے شام تک بغیر کھانے اور بغیر پینے کے. تو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی مسلمانوں کو کہ مومنوں پریشان نہیں ہو، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، تم سے پہلے جو اقوام اور مذاہب گزرے ہیں ان میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے اور وہ کرتے رہے ہیں ایسے، اس لیے یہ کوئی مشکل یا ناممکن بات نہیں ہے. ہاں تھوڑا سا مجاہدہ تو کرنا پڑے گا، لیکن اس کا نتیجہ بڑا زبردست ہے. نتیجہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون، نتیجتاً تمہیں تقوی نصیب ہوگا. تو یہ آیت ہے جس میں اللہ نے مومنوں پر روزے فرض قرار دیے ہیں. اب ہم سب جو اس درس کو سن رہے ہیں، اکثریت ہم میں سے روزے دار ہے. سوال یہ ذہن میں آتا ہے، یا میں یوں کہتا ہوں کہ میں یوں آپ سے سوال کر لیتا ہوں، اور آپ کو پتہ ہے یہ میرا طریق ہے کہ سوال کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مجھے جواب دیں. سوال چھوڑنے سے بعض دفعہ انسان کو اپنے محاسبے کا موقع ملتا ہے، سیلف اسیسمنٹ. سوال ہے کہ جب بھی رمضان ہماری زندگیوں میں آتا ہے، کیا ہم رمضان کے آنے سے پہلے، یعنی جب چند دن باقی رہ گئے ہوں، خوش ہوتے ہیں یا گھبرا جاتے ہیں؟
بڑا فطری سوال ہے، بڑا نیچرل کویسچن ہے. ہر ایک نے اپنے دل میں سوچنا ہے کہ میرا کیا ہے، کیا واقعی میں رمضان کے آنے سے پہلے خوش ہوتا ہوں کہ واہ بھائی واہ، سبحان اللہ، کیسا زبردست مہینہ آ رہا ہے، مزے ہی مزے، اب تو میں خوب موجیں لوٹوں گا، خوب خدا کو راضی کروں گا، خوب برکتیں حاصل ہوں گی. صرف جائزہ لینا ہے کہ دل میں کیا ہوتا ہے، خوشی ہوتی ہے یا گھبراہٹ ہوتی ہے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ اگر گھبراہٹ ہوتی ہے تو پریشان نہ ہو اس بات سے، خوشی ہوتی ہے تو ایک مقام ایسا ہے جس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، دوسری کوئی بات نہیں ہے، اس کی تفصیلات کی مجھے ضرورت نہیں ہے بتانے کی. لیکن اگر گھبراہٹ ہوتی ہے تو بھی کوئی خطرے کی بات نہیں ہے. بعض لوگ سوچیں گے یا سمجھیں گے کہ اوہو، پھر تو یہ ہپوکریسی ہے، منافقت ہے کہ ہم روزے بھی رکھ رہے ہیں اور روزہ رکھنا بھی چاہتے ہیں، اللہ کو راضی کرنا بھی چاہتے ہیں، لیکن رمضان کے آنے سے پہلے تو گھبراہٹ پیدا ہوگی دل میں. نہیں نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے. یہ گھبراہٹ اس لیے نہیں ہے کہ اوہو اب سارا دن بھوکا رہنا پڑے گا، نہیں، ایسا نہیں ہے. یہ گھبراہٹ اس وجہ سے بعض دفعہ بعض لوگوں کو ہوتی ہے کہ جیسے فطرت ہے نا ہماری کہ ہم کوئی بہت مشکل کام کرنے والے ہوں جو روٹین میں ہم نہیں کر رہے ہوتے تو ہم تیاری باندھتے ہیں، ہم ذرا اپنی قوتوں کو جمع کرتے ہیں، اپنے خیالات کو جمع کرتے ہیں، اپنے اندر کی جو طاقت ہے اس کو جمع کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کام ذرا بھاری ہے، ذرا مشکل ہے، تو اس کو کیسے اٹھانا ہے، اور اگر اٹھانا ہے تو کیسے اٹھا پاؤں گا، کیا اٹھا پاؤں گا بھی کہ نہیں، کہیں یہ نہ ہو کہ میرے سے کوئی کوتاہی ہو جائے، یا یہ نہ ہو کہ یہ جو وزن ہے یہ زیادہ ہو اور میں کہیں رہ نہ جاؤں، یہ نہ ہو کہ میں اٹھائی نہ پاؤں. تو یہ جو خیال ہے، یہ جو تیاری کے لیے ایک ذمہ داری کا جو احساس ہوتا ہے کہ وہ تمام شرائط، وہ تمام جو اس کے جو لوازمات ہیں جو خدا تعالیٰ نے مجھ پر ڈالے ہیں کہ میں وہ ادا کروں یا ان چیزوں کا خیال رکھوں جو رسول نے مجھے رستے سکھائے ہیں، کیا میں ان کو کر پاؤں گا کہ نہیں، کہیں درمیان میں گھبرا نہ جاؤں، کہیں شیطان مجھے برغلا نہ دے، کہیں میں بلا وجہ کے عذر ہی نہ تلاش کرنا شروع کر دوں. اس چیز کی بعض دفعہ بعض طبیعتوں میں گھبراہٹ ہوتی ہے، تو منافقت نہیں ہے، یہ کوئی نیگیٹو بات نہیں ہے، بری بات نہیں ہے. لیکن صرف میں نے سوال چھوڑا ہے کہ ان دونوں چیزوں کو اپنے دل میں، اپنے ذہن میں اچھی طرح سوچ لینا چاہیے کہ ہمیں رمضان کے آنے سے پہلے خوشی ہوتی ہے یا گھبراہٹ ہوتی ہے. اچھا، اب جو روزہ رکھنے کی جو انسان کے اندر عمومی طور پہ مومنوں میں تڑپ ہوتی ہے، جن کو بہت خوشی ہو رہی ہوتی ہے، جنہوں نے اس ملک میں، اس عالم میں سفر کیا ہوا ہے اور ان کو اس کی برکتوں کا اندازہ ہے، ان کو بڑی خواہش اور خوشی ہوتی ہے کہ رمضان آ رہا ہے، مشکل ہو یا آسان ہو، لیکن اب موجوں کے دن آ رہے ہیں، اب مزے ہوں گے. جو روٹین میں ہم اپنی عبادتوں میں اپنے اور مسائل اور اپنی مجبوریوں کی وجہ سے اتنا زور نہیں لگا رہے ہوتے، مگر اب دن ایسے آ رہے ہیں کہ ماحول ہی ایسا بن جائے گا، انوائرمنٹ ایسا بن جائے گا کہ اب تو بہت ایک طرح کی آسانی پیدا ہو جائے گی کہ سب نمازیں پڑھ رہے ہیں، سب تہجدیں پڑھ رہے ہیں، سب صدقے دے رہے ہیں، سب درود پڑھ رہے ہیں، ہم بھی مزے مزے سے آرام سے ان دنوں میں خدا تعالیٰ کو منائیں گے، راضی کریں گے. تو یہ جو تڑپ ہے روزے رکھنے کی، یہ اس کے انسان کے دل میں اٹھ رہی ہوتی ہے. مگر کچھ لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں کہ جن کو یہ پتہ ہو کہ جو یہ جو ظاہری روزہ ہے یہ نہیں رکھ پاؤں گا، کسی بھی وجہ سے، بیماری ہو سکتی ہے، سفر ہو سکتا ہے، کمزوری ہو سکتی ہے، بڑھاپا ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو جس کی وجہ سے وہ روزہ نہ رکھ پائے. لیکن اس رمضان کی، اس روزے کی، اس تڑپ کی خدا تعالیٰ کو علم ہے، وہ جانتا ہے.
کہ اس کا دل چاہتا ہے یا اس نے اپنی زندگی میں پہلے ہمیشہ روزہ رکھا ہے، اب اس کو سفر آ گیا ہے، اب اس کو بیماری آ گئی ہے، اب اس کو کوئی فلاں مجبوری پیش آ گئی ہے جس کی وجہ سے یہ میرے روزے نہیں رکھ پا رہا، تو خدا کی نظر میں وہ محروم نہیں جائے گا۔ اس تڑپ کا اندازہ خدا کرتا ہے، اس تڑپ کو اچھی طرح خدا تعالیٰ دیکھتا ہے کہ اس کے دل میں کیا تھا۔ اس کے نتیجے میں یہ بھی ممکن ہے کہ شاید ایسے شخص کے روزے جو صرف بھوک اور پیاس نہیں وہ کر سکے گا لیکن باقی نیکیاں وہ کرے گا، ایسے شخص کے روزے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو خدا کی نظر میں شاید کئی اور دوسرے روزے داروں سے زیادہ مقبول ہوں جو بھوک اور پیاس تو برداشت کر رہے ہیں لیکن شاید اس کی اس روح کو نہیں پا رہے یا وہ تڑپ وہ نہیں محسوس کرتے تھے۔ اس لیے ایسے لوگوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ ایک اور سوال، معاف کیجیے گا، سوال اٹھتا ہے کہ رمضان کے روزے یا رمضان ہمیں کیا دیتا ہے، ہمیں اس سے ملتا کیا ہے؟ میں چند سیکنڈوں کے لیے بعض دفعہ خاموش ہوتا ہوں کہ جو بہت توجہ کے ساتھ درس سن رہے ہیں ان کے دل میں فوراً جواب آتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کیا دیتا ہے رمضان، یہ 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 تین چار جواب ان کے ذہن میں فوراً ابھر آتے ہیں۔ یقیناً وہ سب درست ہوں گے لیکن جو میں بتانا چاہ رہا ہوں یقیناً میں نے تو وہ بتانا ہے آپ کو۔ اللہ تعالیٰ کا لقاء، اللہ کی ملاقات جو سب سے زیادہ پاورفل، سب سے زیادہ قیمتی، سب سے اہم ایک روزے دار کو ملتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ملاقات، یہ ایک پھل ہے، بہترین پھل ہے جو انسان کو نصیب ہوتا ہے۔ سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہمیں رمضان یا روزے سے متعلق بہت سی باتیں بتائیں، ان بابرکت تحریرات میں سے دو تین فقرات ہیں جو میں اپنی آج کی گزارشات میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ روزہ رکھنے والے کو روزے کی جزا میں خدا ملتا ہے۔ حدیث شریف آپ نے بارہا سنی ہوگی، میں ابھی پڑھ کے بھی آپ کو معین الفاظ سناؤں گا۔ اللہ ملتا ہے، اس سے بڑی اور کیا چیز ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوتا ہے، انسان روزہ رکھنے کے نتیجے میں اللہ کو دیکھ لیتا ہے، اپنی ان آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیتا ہے، جو روحانی آنکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتا ہے۔ ایک حدیث سن لیجئے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے یہ روایت ہے کہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم نے فرمایا کہ تمہارا رب فرماتا ہے کہ ہر نیکی کا ثواب 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک ہے۔ جو سویڈش بچے ہیں یا یہاں کے پیدا ہونے والے، وہ گناہ اور گناہ میں فرق کر لیں، یہ نہ وہ غلطی سے گناہ سمجھ لیں۔ گناہ کا مطلب ہوتا ہے گونگر، چھیے تل خوی ہندرا گونگر۔ تو اللہ حضور فرماتے ہیں کہ 700 گنا تک اس کا اجر ملتا ہے۔ اور روزے کی، یعنی یہ عام ہر نیکی کی جزا ہے جس کو اللہ تعالیٰ 10 گنا سے لے کے 700 گنا تک جتنا چاہتا ہے کسی کو ایک نیکی کی جزا دیتا ہے، لیکن روزے کی جزا، روزہ تو عبادت ہے، روزے کی عبادت تو خاص طور پر میرے لیے ہے، اللہ فرما رہا ہے میرے لیے ہے، میں خود اس کی جزا دوں گا یا میں خود اس کا بدلہ ہوں گا، یعنی میں اس کو مل جاؤں گا، یہ ہے لقاء الہی۔ میں نے اس کو اس لیے ٹاپ پہ رکھا ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں آپ نے بہت بارہا سنی ہوئی ہیں، سنتے رہیں گے، لیکن میں نے آج کے درس میں اس کو سب سے ٹاپ پہ رکھا ہوا ہے کہ رمضان کی جو اہمیت ہے اس میں ہمارے خدا کے رسول نے ہمیں بتا دیا کہ روزہ رکھو اللہ ملے گا، تو اور کیا چاہیے، کسی اور کو کیا چاہیے؟ روزے کے جو مقاصد ہیں، ہم روزہ کیوں رکھتے ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ جو فرمایا کہ میں اس کو مل جاؤں گا۔ اب دیکھیں، بظاہر یوں لگتا ہے، یعنی ہم جب اسلام کی تعلیمات کے اوپر غور کرتے ہیں اور جو اسلام کے جو 5 پلرز ہیں، جو بنیادی ارکان ہیں اسلام کے، ان میں
روزہ سے پہلے نماز آتی ہے تو نماز زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ لیکن کیا ہے، اس حدیث سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ روزہ رکھنے کے نتیجے میں خدا مل جاتا ہے، تو بظاہر یوں لگتا ہے کہ روزہ زیادہ اہمیت رکھتا ہے نماز سے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اس چیز کو کبھی بھی دونوں کو مقابلے پہ کھڑا کر کے کمپیریزن نہیں کرنا، یعنی نماز یا روزہ بالمقابل نہیں ہے۔ یقیناً نماز افضل ہے، مگر روزہ جو ہے، جیسے کہ میں نے حدیث پڑھی کہ اس کی جزا اللہ تعالیٰ ہے، تو اس کو بالمقابل کبھی نہیں کھڑا کرنا، بلکہ روزے کا مقصد ہی نماز ہے۔ یہ بہت اہم پوائنٹ ہے ہر روزے دار کے لیے، جس جس نے روزہ رکھنا ہے، رکھ رہا ہے، رکھے گا، وہ یہ بات ذہن میں رکھے کہ روزے کا مقصد ہی نماز ہے اور نمازوں کی حالتوں کو درست کرنا ہے، یہ روزے کا الٹیمیٹ ریزلٹ ہے، یعنی روزہ رکھنے کے نتیجے میں ہمیں یہ حاصل ہونا چاہیے۔ بس اگر روزے میں نمازیں نہ سمریں تو روزہ بیکار ہے۔ اگر روزے میں نمازیں سنور جاتی ہیں تو روزہ نماز کی معراج بن جاتا ہے، اور نمازیں روزے کا معراج بن جاتی ہیں۔ تو اس لیے اس حقیقت کو ہمیشہ سمجھنا چاہیے، ورنہ اگر یوں سوچیں گے کہ نماز افضل ہے یا روزہ افضل ہے، کیونکہ روزے کے نتیجے میں تو خدا مل رہا ہے، تو یہ مقابلہ کرنے کے نتیجے میں مضمون بگڑ جائے گا۔ اس لیے اس کو بگڑنے نہ دیں، بلکہ اس حقیقت کو ہمیشہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ روزے میں نمازیں سنورتی ہیں انسان کی، اور نمازوں کے سنورنے کے نتیجے میں خدا ملتا ہے، اور اگر روزے میں نمازیں نہیں سنور رہی تو یقینی بات ہے کہ روزہ نہیں ہے اور روزے کا پھل نصیب نہیں ہوگا۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا ہے کہ روزے کا پھل کیا ہے، روزے سے ملتا کیا ہے، اللہ ملتا ہے، لقائے الہی ہوتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی آنکھ نصیب ہوتی ہے، اللہ انسان کو حاصل ہوتا ہوا محسوس ہوتا ہے روزے کے نتیجے میں، اور اگر یہ پھل نہ محسوس ہو رہا ہو تو پھر خطرے کی بات ہے، پھر اپنے روزوں کو بہتر کرنے کے لیے توجہ کرنی چاہیے۔ ایک پوائنٹ اس میں ایک اور جو آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، جو سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی ہی تحریرات سے میں نے ایک فقرہ لے کے اس کے اوپر اس پوائنٹ کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا، کہ جس ملک یا جس عالم میں انسان جاتا نہیں، وہاں سے واقفیت حاصل نہیں ہوتی، پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کیا ہے، کیسا ہے، کیسا نہیں۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں روزے کی حقیقت سے آگاہ کرتے ہوئے یہ فرمایا ہے کہ اگر انسان اس کی حقیقت سے ناواقف ہے تو پھر وہ اس کی نہ تو مزے لے سکتا ہے، نہ ہی اس کی تمام فوائد سے مستفید ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ جو فرمایا ہے کہ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، کہ جو رمضان کے مہینے کو دیکھے اس کو چاہیے کہ روزے رکھے۔ اب دیکھے کا مطلب کیا ہے؟ رمضان کو یا رمضان کے مہینے کو دیکھے، جو شاہدہ کا لفظ ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آنکھوں سے دیکھنا، اور وہ ان معنوں میں، جیسے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے میں نے عرض کیا کہ فرمایا ہے، حضور نے اس کی تشریح کی ہے کہ جس ملک میں انسان جاتا نہیں اور جس عالم سے واقف نہیں، اس کے حالات کیا بیان کرے گا؟ کیسے کوئی انسان بیان کرے اگر وہ کبھی چائنا نہیں گیا یا چائنا کی اس کو کوئی معلومات نہیں ہے، تو وہ کیسے لوگوں کو بتائے گا کہ وہاں کے لوگ کیسے ہوتے ہیں، وہاں کیا ٹریڈیشنز ہیں، وہاں کا موسم کیسا ہے، وہاں کے کھانے کیسے ہیں، وہاں کیا کیا اہم اور قابل دید جگہیں ہیں؟ وہ چیزیں بیان نہیں کر سکتا کیونکہ وہ وہاں کبھی گیا نہیں یا اس کو اس کی انفارمیشن نہیں ہے۔ تو حضرت مسیح علیہ السلام نے روزے کے متعلق یہ فرمایا ہے کہ جب انسان اس دنیا میں، اس عالم میں گیا ہی نہیں، واقف ہی نہیں، تو پھر اس نے کیا بیان کرنا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے، یہ ترجمہ ہے اصل میں اس آیت کا کہ جس نے رمضان کو دیکھا اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے، یعنی رمضان کو اس نگاہ سے دیکھو،
رمضان کو اس رنگ میں رکھو، روزوں کو اس رنگ میں رکھو کہ تمہیں وہ عالم نظر آ جائے، وہ ملک نظر آ جائے، اس ملک کا تم مشاہدہ کر لو، وہ خدا تعالیٰ ہے. اور اس کے نتیجے میں، یعنی روزے کے رکھنے کے نتیجے میں جب خدا نصیب ہو تو پھر انسان دوسرے کو کسی کو بتا بھی سکتا ہے، اور پھر انسان اس مزے کو محسوس کرتے ہوئے، اس خدا تعالیٰ کے دیدار اور خدا کے لقاء کو محسوس کرتے ہوئے یہ حظ اٹھاتا ہے، یہ مزہ لیتا ہے کہ رمضان آ گیا، اب ہم مزے کریں گے، اب ہم موجیں کریں گے. اور کیا ملتا ہے رمضان کے نتیجے میں؟ میرے پاس وقت بڑا تھوڑا ہے، لیکن میں چند ایک باتیں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے سامنے رکھوں. تزکیہ نفس ہوتا ہے، روزہ رکھنے کے نتیجے میں انسان کا اپنا آپ پیور ہوتا ہے، انسان کی فطرت میں ہے. یہ بھی حضرت مسیح اسلام کے فکرے میں سے میں نے لیا ہے اور آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. یہ انسان کی نیچر ہے کہ جس قدر کم کھاتا ہے اسی قدر تزکیہ نفس ہوتا ہے اور کشفی قوتیں بڑھتی ہیں. یہ ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے کہ انسان کا نفس پیور ہوتا ہے جب وہ ظاہری خوراک کم کرتا ہے اور روحانی خوراک کو بڑھاتا ہے. دو بڑی اہم چیزیں، روحانی خوراک بڑھتی ہے اور انسان کو کشفی قوتیں انسان کو نصیب ہوتی ہیں، یعنی قوتیں اس کی بڑھتی ہیں. قوت، کشفی قوت ہوتی ہے انسان کے اندر، لیکن وہ بہت معمولی بعض لوگوں کے اندر ہوتی ہے، لیکن بڑھنا شروع ہو جاتی ہے جب وہ ظاہری خوراک کم کرتا ہے اور روحانی خوراک کو بڑھاتا ہے، یعنی عبادات میں کثرت کرتا ہے. اب یہاں ایک بالکل ظاہری سا ایک پوائنٹ بیان کرنے لگا ہوں جو ہماری روزمرہ بعض لوگوں کے ساتھ تعلق رکھ رہا ہوتا ہے، ہمیں اپنے ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے، ہم مشاہدہ کر رہے ہوتے ہیں کہ شروع کے آغاز کے، رمضان کے آغاز کے دنوں میں تو ہم نارمل کر رہے ہوتے ہیں کہ سحری کے وقت کھانا کھایا اور پھر افطاری میں ہم نے کھانا کھا لیا اور پورا ہم کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، لیکن جیسے جیسے دن گزرتے چلے جا رہے ہوتے ہیں، رمضان آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، ہماری خوراکوں کے بھی انداز بدلنے شروع ہو جاتے ہیں. میں سب کی بات نہیں کر رہا، میں عمومی بات کر رہا ہوں کہ رجحان یا رواج نظر آتا ہے. رمضان کے دن گزر رہے ہیں اور سحری میں بھی اہتمام زیادہ بڑھتا جاتا ہے، افطاری میں بھی اہتمام کھانوں کا زیادہ بڑھتا جاتا ہے، اور کرتے کرتے جب رمضان ختم ہونے والا ہوتا ہے تو ہمارے دسترخوانوں کی، ہمارے ٹیبل کی کیفیت ایسی بن چکی ہوتی ہے کہ کچھ نوجوان تو یہ ہوتے، ایسے وہ ہوتے ہیں جن کو وہ پوری طرح اس کا ادراک نہیں ہوتا کہ وہ صبح بھی اتنا زیادہ کھانا کھانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو ڈر لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید سارا دن بڑا مشکل گزرے گا، اس لیے میں جتنا زیادہ سٹور کر سکتا ہوں اپنے پیٹ میں کر لوں. اور پھر شام کو بھی ایسے اپنی وہ میسج دماغ میں مل رہا ہوتا ہے کہ سارا دن میں بھوکا رہا، مجھے بہت انرجی کی ضرورت ہے، تو وہ پھر وہ کبھی کھجوروں پہ اور کھجوروں کے ملک شیک پہ اور پتہ نہیں کس کس چیز پہ وہ زور دے رہا ہوتا ہے اپنی اس کمزوری کو ختم کرنے کی کوشش کرنے کے لیے. اور پھر اس کا، چونکہ اس کی باڈی اس کو یہ میسج دے رہی ہوتی ہے کہ تم صبح سے شام تک بھوکے رہے ہو، اب زیادہ کھا لو، یہ بھی کھا لو، وہ بھی کھا لو، یہ بھی کھا لو. احمدیوں میں بھی بعض دفعہ یہ رواج نظر آتا ہے، غیر احمدیوں میں تو آپ تصور نہیں کر سکتے کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے، بڑے بڑے عجیب و غریب قسم کے وہاں پہ جو رواج چل رہے ہوتے ہیں کہ صبح سحری کھانے کے بعد وہ سو جاتے ہیں، سارا دن سو کے گزارتے ہیں، یہ بہت سارے ممالک میں یہ رواج ہے، اور رات کو پھر اٹھ کے وہ دبا کے کھانا کھاتے ہیں اور اس کے بعد پھر اپنا ساری رات جاگتے ہیں. اب میں یہ تو نہیں کہتا کہ ساری رات وہ عبادت کرتے ہیں، بلکہ جو میں جو صرف دیکھتا ہوں دوسرے ممالک میں یا دوسرے قوموں میں، اس کی میں بات کر رہا ہوں، وہ بڑا عجیب و غریب سا ٹائم ہوتا ہے کہ ساری رات جاگ کے، بعض لوگوں کے گھروں میں یہ رواج ہوتا ہے، فلمیں دیکھتے ہیں، ڈرامے دیکھتے ہیں، سارا رات انہوں نے اس لیے گزارنی ہوتی ہے کہ اگلا دن انہوں نے سو کے گزارنا ہے. لیکن آبویسلی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے کام پہ جانا ہے، جنہوں نے اسکولوں میں جانا ہے، جنہوں نے یونیورسٹیوں میں جانا ہے، وہ تو ایسا کام نہیں کر سکتے. پھر بہرحال ان کا کچھ حصہ دن کا یا شام کا سو کے گزرتا ہے، لیکن باقی کا وقت انہوں نے جابیں بھی کرنی ہوتی ہیں. مگر میرا پوائنٹ یہ ہے جو سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فقرے سے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ
کم کھاتے جائیں، دن میں اپنی خوراک کو کم کرتے چلے جائیں تو کشفی قوتیں بڑھتی ہیں۔ ظاہری خوراک کو کم کرتے جائیں، تزکیہ نفس ملتا ہے اور انسان کی کشفی قوتیں بڑھتی ہیں۔ اب کشفی قوتیں بڑا ایک ایسا تھوڑا موٹا سا لفظ ہے جس کو ہر بچہ، ہر نوجوان شاید نہیں سمجھ سکے گا، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا، یعنی میں آسان لفظوں میں اپنی طرف سے بیان کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ ان نوجوانوں کو سمجھ آ جائے، کہ ایسی قوت انسان کو نصیب ہو کہ وہ خدا تعالی کو دیکھنا شروع ہو جائے روحانی آنکھ سے، ان ظاہری آنکھوں سے نہیں، روحانی آنکھ سے اللہ کو دیکھنا شروع ہو جائے۔ یہ جو کشفی قوت ہے یہ انسان کی ترقی کرنا شروع کرتی ہے۔ لیکن جو دنیاوی خوراک ہے اس کو کم کریں، نمازیں زیادہ پڑھیں، نوافل زیادہ پڑھیں، درود شریف زیادہ پڑھیں، نیکیاں زیادہ کریں، اللہ کو راضی کرنے کے جتنے طریقے ہیں وہ سارے کے سارے کرنے کی کوشش کریں، جس کے نتیجے میں انسان کے اندر ایک روحانی قوت بڑھتی ہے جس سے اللہ نظر آنا شروع ہوتا ہے، اللہ کے میسیجز آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ ہر ایک کی ڈفرینٹ کیفیت ہوتی ہے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ اچھا ایک دم سے وہ وحی یا الہام یا کشوف کی دنیا میں چلا جائے گا، ایسا نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا، ہاں یہ سٹیج بھی آتی ہے، مگر آہستہ آہستہ ترقی کرتے کرتے۔ بعض لوگوں کو یہ بھی خیال ہوتا ہے کہ وہ شاید کسی بھی وجہ سے اگر ان کو کوئی سچی خواب آ جائے یا کچھ خیال آ جائے یا غنودگی سی آ جائے اور ان کو کوئی آواز آ جائے تو جھٹ سے بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں اپنے معاشرے میں، مجھے آج کشف ہوا، ایک دم سے میں نے دیکھا ہلکی سی ٹھنڈی سی ہوا آئی، میں نے دیکھا ایک نیلی سی روشنی آئی اور مجھے اس کے اندر سے یہ میسج ملا۔ ایسی باتیں عمومی طور پہ نہیں کرنی چاہیے، اور یہ وہمہ بھی ہو سکتا ہے، خاص طور پہ جن کی کشفی قوتیں بڑھتی ہیں، یہ میرا خیال ہے کہ وہ لوگوں میں بیان نہیں کیا کرتے، ان کو شوق نہیں ہوتا کہ میں اپنے اللہ کے ان معاملات کو جو میرے ساتھ اس کے تعلقات ہیں میں لوگوں کو بیان کرتا پھروں۔ ان کو تو پوری ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے معاملات اپنے تک رکھیں، اللہ کے معاملات کو زیادہ سے زیادہ اپنے حد تک رکھیں یا خفیہ رکھیں۔ ہاں اگر خدا کسی یا نبی کو یا خلیفہ کو اگر کوئی بات کہتا ہے وہ تو اس کی ذمہ داری ہے کہ اس نے پھر اس کو آگے بیان کرنا ہی ہے۔ جلدی سے ایک بات اور بیان کر دوں، میرا وقت چونکہ ختم ہو گیا ہے۔ رمضان کی برکات میں ایک بہت بڑی برکت یہ بھی ہے کہ روزہ دار کے لیے ملائکہ، فرشتے استغفار کرتے ہیں، ہے نا مزے کی بات، ہم تو کرتے ہی کرتے ہیں، فرشتے ہم روزہ داروں کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ سیدنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، حضور فرماتے ہیں جب کوئی رمضان کے پہلے دن روزہ رکھتا ہے تو اس کے پہلے سب گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اللہ کے لیے خلوص نیت کے ساتھ صحیح روزہ رکھنے کی ہم نے کوشش کرنی ہے تو یہ نتیجہ نکلتا ہے، اس کے سب پہلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اسی طرح ہر روز ماہ رمضان میں ہوتا ہے، جس دن وہ روزہ رکھتا ہے اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اور ہر روز اس کے لیے 70,000 فرشتے اس کی بخشش کی دعائیں صبح کی نماز سے لے کر ان کے پردوں میں چھپنے تک کرتے ہیں۔ 70,000 فرشتے اس کی بخشش کی دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ میاں اس کو بخش دے، یہ جو روزہ دار تھا اس کو بخش دے، صبح کی نماز سے لے کے جب وہ اپنی آرام گاہوں میں چھپ جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں۔ اس ایک حدیث کا ایک چھوٹا سا فقرہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں، حضور فرماتے ہیں فرشتے روزہ دار کے لیے دن رات استغفار کرتے ہیں، ہے نا مزے کی بات، فرشتے ہمارے لیے استغفار کرتے ہیں کہ اللہ اس کو بخش دے، اللہ اس کے گناہ معاف کر دے، کمزور ہے، اس سے غلطیاں ہوئیں لیکن اب یہ روزہ دار ہے، اب اس نے تیرے حکم کے مطابق روزہ رکھا ہے تو تو اس کے گناہ بخش دے۔ تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کی تو عموماً رد نہیں کرتا، اس لیے
فرشتوں کی طرف سے بھی ہم اگر استغفار کے حقدار بننا چاہتے ہیں تو خلوص نیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی راہوں پہ چلتے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی راہوں پر چلتے ہوئے اس رمضان کو گزاریں، تو اللہ تعالیٰ ہمارے بھی اس حدیث کے مطابق پچھلے گناہ بخش دے گا، اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام دعائیں اور عبادات کو قبول فرما لے، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وبارک وسلم انک حمید مجید۔ محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد